نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. دوستو بزرگوں، سورة البقرة آیت نمبر 21 سے جیسے کہ آپ حضرات نے سنا، سورہ بقرہ چار حصوں پر تقسیم ہے. پھر پہلے حصے میں چار باب ہے، اور پہلے باب کے اندر 20 آیات ہیں. یہ شروع میں میں نے بیان کیا تھا، اور ان 20 آیاتوں میں پہلی آیات میں حروف مقطعات میں سے ہے کہ اس کا معنی، مراد، مقصد اللہ کی سوا کوئی نہیں جانتا، الف لام میم. اس کے بعد آیات نمبر 5 تک مؤمنین کی 5 صفات بیان ہو چکے، اور آیت نمبر 6 اور 7 میں کافرین کی 3 صفات بیان ہو گئے. پھر آیت نمبر 8 سے 20 آیات تک منافقین کی صفات، اور اللہ رب العزت نے ان پر مثالیں بیان کی، اور آپ حضرات نے اس کو سن لیا. تو یہ پہلے باب کے اندر 20 آیاتیں تھی. ان 19 آیاتوں میں پہلی آیات حروف مقطعات میں سے تھی. 19 آیات کے اندر 3 جماعتوں کا اللہ نے ذکر کیا. پہلی جماعت مؤمنین کا، اور دوسری جماعت کافروں کا، اور تیسری جماعت منافقین کی. جو مومن ہے وہ کافر اور منافق نہیں، اور جو کافر ہے وہ مومن نہیں، اور منافق بھی مومن نہیں. لیکن تینوں جماعتیں اگر دیکھا جائے تو انسان ہے. تو اس یا آیت نمبر 21 جو آج ہمارے زیر سبق ہے، یہ دوسرا باب یہاں سے شروع ہوتا ہے. آیت نمبر 39 تک اس میں اللہ رب العزت کی توحید کا بیان ہے، توحید فی العبادت، اور صداقت الکتاب، قرآن کریم کی صداقت، اور صداقت الرسول، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی، کہ عبادت کے لائق جو ہے صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے، اللہ کے سوا اور کوئی حقدار عبادت کے نہیں ہے. یہ آیات نمبر 21 سے لے کر 39 تک، ان میں یہ 3 مسئلے زیادہ اللہ رب العزت نے اس پر زور دیا ہے، توحید فی العبادت، صداقت الکتاب، قرآن کریم کے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سچی کتاب ہے، اور پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، وہ انشاءاللہ آپ سنو گے. اور اس سورہ بقرہ جو 4 حصے ہیں،
توحید کے جو توحید فی العبادت ہے کہ اللہ رب العزت ذات اور صفات میں یکتا ہے اس کا کوئی شریک نہیں ہے اور اس توحید کی عنوان کو اللہ رب العزت نے بھی چار مرتبہ ذکر کیا ہے ایک تو یہی آیات 21 نمبر آیات یا ایوہ الناس عبدو ربکم اور دوسرا 163 نمبر آیات وَإِلَاهُكُمْ إِلَاهُمْ وَاحِد تمہارا حجت روا تمہارا مشکل کشا حجت روا ایک ہے تمہارا حجت روا الہ کہتے ہیں حجت روا اللہ فرمائے وَإِلَاهُكُمْ تمہارا حجت روا الہم واحد حجت روا تمہارے حجتوں کو پورا کرنے والا پھر اندر نہیں ہے شاخر علی حجوری وہ لوگ جو داتا گنج بخش پیر بابا تو دوستو بزرگو یہ نہیں کہ مشرکین مکہ شرک کرتے تھے اور کہ ان کے علاوہ نہیں ہمارے پاکستان میں مزارات کے اوپر کتنا شرک ہو رہے ہیں اللہ کے نیک ولیوں کو ان کی قبروں کو عبادت گاہ بنا لیا عبادت کی جگہ ہے یہ اصل یہ مساجد کس کے لیے ہے عبادت کے تو وہ لوگ اتنے قدر اور عزت مسجد کے نہیں کرتے ہیں جتنے مزار کی کرتے ہیں ابھی دیکھو اب شہر کے مساجد میں جاؤ بعض مساجد میں پہلے سب کے شروع میں ادھر ایسا تختے رکھے ہیں چپل رکھتے ہیں یا ادھر پیچھے جگہ تختے رکھے ہیں لوگ اس میں جوتے رکھتے ہیں چپل رکھتے ہیں اور بابا کی مزار میں چپل لے کے جانا منع ہے وہ گیٹ کے ساتھ ادھر جمع کرنا ہے ایسا ہی نہیں میرے ساتھ خود ہوا ہے یعنی ایسا تو دوستو بزرگو اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَإِلَاهُكُمْ إِلَاهُمْ وَاحِد تمہارا حجت روا ایک ہے لا الہ الا ہو اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے تو ایک ہی اللہ ہے کوئی معبود نہیں کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے تو ایک ہی اللہ ہے اور یہ دو 21 نمبر آیت 163 نمبر آیت اور 255 اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم آیت الکرسی مشہور آیت الکرسی کہتے ہیں جس کو شیطان ستاتا ہے شیطان تنگ کرتا ہے آیت الکرسی پڑھو وہ شیطان نہیں آئے گا شیطان تو کافر ہے نا حدیث میں اللہ رب العزت شیطان سے حفاظت فرمائے گا آیت الکرسی جو پڑھے گا اور انشاءاللہ زندگی رہی تو وہاں پہنچ کر کے پھر اس پر تفصیل سے بیان ہوگا انشاءاللہ تو اللہ لا الہ الا ہو یہ دعویٰ ہے اللہ فرماتے ہیں کہ عبادت کے لائق میں ہوں میرے سوا حاجت روا میں ہوں میرے سوا حاجت روا میں ہوں میرے سوا کوئی نہیں اس پر اللہ رب العزت نے 10 دلائل دیے کتنا ایک آیت میں آیت الکرسی میں صرف ایک آیت میں اللہ فرماتے ہیں حاجتوں کو پورا کرنے والا عبادت کے لائق ہوں تو میں ہوں میرے سوا کوئی نہیں ہے اس پر اللہ نے کتنا دلائل دیا اور یہ تین مقامات ہو گئے توحید کے اوپر اور چوتھا آخری رکو سورہ بقرہ کے آخری رکو آیات نمبر 284 لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ آسمانوں اور زمین کی اختیارات صرف اور صرف کس کے پاس ہے علی حجویری کو لقب دیا ہے داتا گنج بخش داتا اب یہ پنجابی بھائی بیٹھے ہیں داتا مانا دینے والا
گنج بخش گنج خزانوں کو کہتے ہیں گنج بخش یعنی خزانوں کو بخشنے والا خزانوں کو دینے والا اب یہ کس کو یہ ہمارے لوگوں نے حضرت علی حجویری رحمہ اللہ کے لئے یہ صفت اللہ داتا گنج بخش اللہ ہے اللہ رب العزت نے پیارے رسول اللہ کو حکم کیا کہ آپ کہہ دیجئے کہ میرے پاس خزانے نہیں ہے خزانوں کو مال آسمانوں اور زمین کے خزانوں کا اختیار کس کے پاس ہے اللہ اور یہ ہمارے پنجاب والے بھائی نے کہتے ہیں داتا گنج بخش کہتے ہیں نہیں کہہ رہے نام دوسرا ہوگا نا تو دوستو بزرگو یہاں اس آیات مبارکہ میں بہت ہے اس آیات مبارکہ پہ اپنے سبق پہ آ جاؤ یا ایوہ الناس اے لوگوں اب لوگ کافر بھی لوگ ہیں منافق بھی لوگ ہیں مومن بھی لوگ ہیں اعبدوا ربکم عبادت کرو اپنے رب کی اپنے رب کی یہاں اللہ نے حکم کیا کہ اے انسانوں اے لوگوں عبادت کرو اپنے رب کی کوئی کہے کیوں اس پر اللہ رب العزت نے 6 دلائل دیے کتنا 6 دلائل آپ جب اس پر انشاءاللہ اور وہ ایک ایک دلیل میں آپ کو بتا دوں گا اللہ فرماتے ہیں اے لوگو اعبدوا ربکم اعبدوا عبادت کرو اپنے رب کی اور اس پر اللہ نے کتنے دلائل دیے 6 اے انسانو عبادت کرو اللہ رب العزت کے اپنے رب کی عبادت کرو ربکم جو تمہارا پروردگار ہے جو تمہارا عبادت کس کی کرو جو تمہارا پروردگار ہے اپنے پروردگار کی عبادت کرو اپنے اور پروردگار کون ہے اللہ کے سوا کوئی اور پروردگار ہو سکے ہاں کوئی روزی دینے والا ہے جو اللہ کے سوا کوئی پروردگار نہیں تو اللہ کے سوا عبادت کے لائق بھی کوئی نہیں اعبدوا عبادت کرو ربکم اپنے رب کی تمہارا جو تمہارا پروردگار ہے اے الذی خلقکم اللہ وہ ہے جو پیدا کیا ہے تم کو یا ایہا الناس اے لوگوں اے مؤمنوں اعبدوا ربکم اپنے رب کی عبادت پہ ڈٹے رہو اپنے رب کی عبادت پر ڈٹے رہو مومنوں کا مومن تو پہلے سے اپنے رب کی عبادت کرتے ہیں تو اسی اپنے رب کی عبادت پر مضبوط کی مضبوطی کے ساتھ ڈٹ کے رہو یا ایہا الناس اعبدوا ربکم اب یہ 3 جماعتوں کا میں نام لیتا ہوں یا ایہا الناس اے لوگو اعبدوا ربکم اے کافروں اپنے رب کو وحدہ لا شریک مان لو اس کی عبادت کرو اس کی انکار اس کی توحید کا انکار مت کرو یا ایہا الناس اعبدوا ربکم اے لوگو جو منافق ہے اپنے رب کی عبادت تو کرتے ہو لیکن اخلاص کے ساتھ نہیں کرتے ہو اخلاص کے ساتھ اپنے رب کی عبادت کرو کیونکہ منافق جو ہے وہ اخلاص کے ساتھ عبادت دکھلاوے کے لیے کرتا ہے وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَلَى يُرَاءُونَ النَّاسَ دکھلاوے کے لیے اور دکھلاوے کے لیے عبادت کرنا کیا ہے شرک ہے کیا ہے شرک تو اخلصوا اخلاص کے ساتھ اپنے رب کی عبادت کرو اور جو نافرمان مؤمن ہے اے لوگو عبادت کرو اپنے رب کی اطاعت کرو مومن تو ہو اللہ رب العزت کو مانتے ہو لیکن کیا کرو اطاعت کرو فرمانبرداری کرو اللہ کے احکامات کی فرمانبرداری کرو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی تابعداری کرو اسمعی تو یا ایہا الناس اے لوگو اعبدوا عبادت کرو ربکم اپنے رب کی جو تمہارا پروردگار ہے اس کی عبادت کرو
عبادت کس کے حق ہے؟ رب کا حق ہے. کس کا حق ہے؟ رب کا حق ہے جو پالنے والا ہے. اور رب کے اوپر الحمدللہ رب العالمین نے میرے تشریح کی ہے. رب کہ رب کس سے کہتے ہیں؟ الذی اب یہ رب رب اللہ رب العزت رب کون ہو سکتا ہے؟ الذی خلقکم رب وہ ہے جس نے تم کو پیدا کیا ہے. الذی خلقکم جس نے تم کو پیدا کیا ہے. تمہارا خالق ہوئے؟ ہوئی نہیں. یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث. اللہ اکبر. یخلقکم فی بطون امہاتکم اللہ تمہیں پیدا کرتا ہے تمہارے ماؤں کے پیٹوں میں. تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں. خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث. ایک حالت سے دوسری حالت نطفہ ہوتا ہے منی کا قطرہ ہوتا ہے پھر خون بستہ بن جاتا ہے. خون بستہ کے بعد گوشت کا لطڑا بنتا ہے. گوشت کے لطڑے کے بعد اللہ رب العزت مکمل وجود بنا لیتا ہے. ہڈیاں پٹے نسے دل پیپڑا یہ پورا ہاتھ پاؤں دماغ سر کندھے پیٹ یہ سارے کے سارے کہاں بنتے ہیں؟ کہاں بنتے ہیں؟ ماں کون بناتا ہے؟ کلندر صاحب بناتے ہیں. تو جس طرح اللہ کے سوا یہ کوئی بنا نہیں سکتا اسی طرح اللہ کے سوا کوئی عبادت ہے؟ تو اللہ کیا فرماتا ہے؟ یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث. اللہ اکبر. مدی کا پانی کا قطرہ ہوتا ہے ناپاک پانی کا قطرہ ناپاک پانی کا قطرہ اس کے بعد اس سے اللہ خون بستہ بنا دیتا ہے. اب پانی سے کوئی خون بنا سکتا ہے؟ بولو یار. پانی سے کوئی خون نہیں بنا سکتا ہے. پھر اسی خون سے اللہ رب العزت گوشت کا ٹکڑا بناتا ہے. تو خون سے گوشت کا لوترا کوئی بنا سکتا ہے؟ پھر اسی گوشت سے یہ پورا بدن کا اور وہ بھی مزغا وہ جو چبایا جاتا ہے اتنا نوالے کی مقدار میں جو خون مزغا گوشت ہوتا ہے ٹکڑا. اور ایک عجیب بات ہے کیسا ہی بیٹا ہے ادھر بھی کیسا ہی بیٹا ہے یہ بھی ہے ماشاء اللہ. اب یہ گوشت ٹکڑے ٹکڑے کرتے ہیں اب پکا لیتے ہیں گوشت کا آپ نے کھا لیا اتنا نوالا گوشت کا آپ نے کھا لیا وہ کہاں چلا جاتا ہے؟ پیٹ میں چلا جاتا ہے میدے میں چلا جاتا ہے اور وہ گلتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ گلتا ہے. وہ ختم ہو جاتا ہے فضرہ بن جاتا ہے یا خون بن جاتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. تو ایک گوشت کا ٹکڑا ایک لوالا وہ میدے میں چلا جاتا ہے ختم ہو جاتا ہے اور وہی گوشت کا ایک لقمے جتنا مقدار گوشت جو ہے اور اس سے مکمل انسان اللہ بنا جاتا ہے. مکمل انسان یہ ہاتھ یہ پاؤں یہ پورا وجود کہاں بنتا ہے اور اس گوشت کے اتنے نوالے سے گوشت کے اتنے نوالے سے اللہ مکمل انسان اللہ بنا لیتا ہے. اور اس میں پھر یہ دیکھو آنکھوں کے کمال کانوں کی کمال زبان کے کمال ہاتھوں کی کمال پاؤں کے ہر ایک کا کام الگ ہے. جو کام زبان کرتی ہے وہ آنکھ نہیں کر سکتی جو کام کرتی ہے وہ کان نہیں کر سکتے ہیں جو کان کرتے ہیں وہ دماغ نہیں کر سکتے ہیں جو دماغ کرتے ہیں وہ ہاتھ نہیں کر سکتے ہیں اور جو پاؤں کرتے ہیں وہ اور وہ بدن کے اور وجود نہیں ہر ایک کی کام بھی الگ ہے اور ہر ایک کی قوت طاقت بھی الگ ہے. یہ مختلف قوتیں مختلف طاقتیں کس نے رکھی ہیں؟ اللہ. اگر کسی سے کوئی کہے کہ میں تمہیں یہ پورے ملک کا بادشاہ بناؤں گا دو آنکھیں میرے کوئی دیکھا؟ اتنی عظیم نعمت اللہ نے اور کہاں پہ دی ہے؟ اللہ فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث. تین اندھیروں میں. کتنے اندھیروں میں؟ انسان ماں کے پیٹ میں بنتا ہے کتنے اندھیروں میں؟ تین اندھیروں. اللہ
خود ان کی ماں کو جو جس کی ماں کے پیٹ میں بچہ بن رہا ہے اس ماں کو پتہ نہیں کہ میرے بچے کا بھی کیا بن رہا ہے, پیپڑا بن رہا ہے, دل بن رہا ہے, پٹے بن رہے ہیں, کون سے بدن کا کون سا عضو بن رہا ہے, اور وہ بھی تین اندھیروں میں, رات کا اندھیرا, پیٹ کا اندھیرا اور پیٹ کے اندر پردے کا اندھیرا, ان تین اندھیروں میں کام ایسے زبردست, اور اس میں نسے جو ہے بدن کے اندر جو رگے ہیں اور اس میں جو خون کی رفتار جاری کی, یہ کیسے صنعت یہ کون کر سکتا ہے؟ تبارک اللہ احسن الخالقین, سورہ مؤمنون میں اس کی تا پوری تشریح ہے. تو دوستو بزرگو, ایسی ہستی ایسی ذات کو چھوڑ کر کے کمزور مخلوق کی سہارا لینا سوائے بیوقوفوں کی اور کوئی چیز نہیں. تو الذی خلقکم, وہ ذات جس نے تم کو پیدا کیا ہے, جس نے تم کو پیدا کیا. آگے اللہ فرماتے ہیں عبادت کرو اپنے رب کی جو تمہارا پالنے والا ہے, اور وہ پالنے والا کون؟ الذی خلقکم, اللہ خود اس کی طرح رب کی خود تعریف, اللہ تعالی اپنی تعریف خود کرتا ہے کہ میں کون ہوں. الذی خلقکم, میں وہ ہوں جس نے جو تم کو پیدا کیا, جو تم کو پیدا کیا. والذین من قبلکم, صرف تم کو نہیں, تمہارے باپ دادا, پرلے دادا اور بابا دم تک. والذین من قبلکم, اور ان کو بھی پیدا کیا جو تم سے پہلے ہے. یہ قلندر کو پیدا کیا, قلندر کے باپ کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ. اس کی دادا کو کس نے پیدا کیا؟ علی حجویری, جو لوگ داتا گنج بخش کہتے ہیں اس کو کس نے پیدا کیا؟ اس کی باپ کو کس نے پیدا کیا؟ جب یہ خود پیدا نہیں تھا, اس کو باپ کو کس نے پیدا کیا؟ لوگ تو ابھی اسے مانگتے ہیں, اس کو خود کس نے پیدا کیا, اس کے باپ کو کس نے پیدا کیا, ان کی ماں کو کس نے پیدا کیا؟ تو اللہ کیسے دلائل دے رہا ہے, کیسے سمجھا رہا ہے اپنے بندوں کو, کس طرح اپنی کتاب میں سمجھایا ہے. اللہ سب کو سمجھ آتا فرمائے. والذین من قبلکم لعلکم تتقون, تاکہ تم شرک سے باز آ جاؤ, بچ جاؤ, شرک کو چھوڑ دو. شرک بہت بڑی بیماری ہے, اللہ سب کی حفاظت فرمائے. میں مختصر کر رہا ہوں, اس پر تشریح بہت ہے اور بھی دلائل ہے. آگے اللہ رب العزت, اپنے رب کی عبادت کرو, خلقکم جو تمہیں پیدا کیا, والذین من قبلکم جو تم سے پیدا لوگوں کو پیدا کیا ہے. الذی جعل لکم الارض فراشا, اللہ وہ ہے جو بنایا تمہارے لیے زمین کو بچھونا. اس زمین کو بچھونا کس نے بنایا؟ زمین کو کوئی بنا سکتا ہے؟ اللہ رب العزت فرما دے فراشا, والسماء بناها, اور آسمان کو چھت بنایا. اور اس پر بہت سے دلائل ہیں, اس پر بہت سے دلائل ہیں. ایک دلیل سورہ حج آیت نمبر 65 میں, اللہ رب العزت 17 سپارہ آیت نمبر 65 میں, اللہ الم تر ان اللہ سخر لکم ما فی الارض والفلک تجری فی البحر بامرہ, کیا آپ نے نہیں دیکھا, بے شک اللہ رب العزت نے تابع کیا تمہارے لیے ما فی الارض, زمین کے اندر جو چیزیں ہیں وہ اللہ نے تابع کیا ہے. والفلک تجری فی البحر, اور کشتی چلتی ہے دریا کے اندر اللہ کے حکم سے. یہ بڑے بڑے جہاز جو چلتے ہیں سمندر میں کس کے حکم سے چلتے ہیں؟ اتنا پتھر ڈالو ڈوب جاتا ہے, اتنے بڑے بڑے جہاز, بڑی بڑی کشتیاں, اور منو من ٹن وزن اٹھاتے ہیں اور ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جاتے ہیں. یہ کس کے حکم سے؟ اللہ. وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ, اور اللہ نے تانتا ہے اللہ رب آسمان کو تاکہ زمین پر نہ گر جائے. زمین پر آسمان کا تامنے والا اللہ کے سوا کوئی نہیں. آگے اللہ وَلَئِن زَالَتَا إِنْ أَمْسَكَهُمَا, اگر یہ دونوں اپنے جگہ سے ہلنے لگ گئے تو ان کو تامنے والا زمین اور آسمان کا تامنے والا کوئی. ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم, بے شک اللہ لوگوں پر شفقت کرنے والا مہربان ہے, لوگوں پر شفقت کرنے والا مہربان ہے. اللہ ماں باپ سے بھی زیادہ مہربان ہے, ماں باپ سے بھی زیادہ اپنے مومن بندوں سے زیادہ محبت کرتا ہے. ماں باپ اتنے محبت نہیں کرتے جتنے اللہ اپنے مومن بندوں سے کرتا ہے.
الذي جعل لكم الارض فراشا اس پر دلائل اور ہے بہت ہے پورا پورا قرآن بھرا پڑا ہے الذي جعل لكم الارض فراشا اللہ وہ ہے جس نے پیدا کیا تمہارے لیے زمین کو بچھونا والسماء بناء اور آسمان کو چھت بنایا زمین کو بچھونا بنایا اور چھت کس طرح بنایا اللہ رب العزت فرماتے ہیں سبعا طباقا سات ایک آسمان ہی سات آسمان سبعا شدادا سات مضبوط آسمان حل ترا بالفطور کیا تمہیں کوئی اس میں نقص نظر آ رہا ہے بغیر عمد بغیر ستون کے اتنی بڑی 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 چھتیں اللہ نے بنائی ہے اور ہزاروں لاکھوں سال ہو گئے اور بغیر کس کے ستون کے بغیر ستون بغیر پلر کے اور جس دن اللہ نے بنائے ویسے کے بنے ہوئے ہیں سبحان اللہ ابھی تک اس میں کوئی کہ دراڑ نہیں ہے یہ چھت بنتے ہیں بناتے ہو مستری لوگ بناتے ہیں مخلوق بناتے ہیں اور پچاس ساٹھ سال کے بعد سو سال زیادہ سے زیادہ سو سال کے بعد لیکن اللہ رب العزت نے جو چھتیں بنائی ہیں آج تک اللہ رب العزت فرماتے ہیں بغیر عمد اور بغیر ستون کے اللہ نے اپنے قدرت سے تاوا ہے اور ساتھ ساتھ یہ بھی اللہ نے بنایا اگر میں نے ان کو ہلایا تو اس کے تامنے والا بھی کوئی نہیں ہوگا سمجھ گیا اللہ اکبر وانزل من السماء ماء اور اللہ نے نازل کیا ہے اتارا ہے آسمان سے پانی فاخرج به من الثمرات پس اللہ رب العزت نے نکالا ہے اس پانی کے ذریعے میووں کو رزقا لکم تمہارے خوراک کے لیے مالٹا ہے مالٹا دیکھا کیسے ذائقہ ہے لیمبو ہے منہ میں پانی تو نہیں ہے سیب ہے انگور ہے انار ہے سیب ہے انار ہے انگور ہے آم یار ہمارے تو آم ہے پپیتے ہیں اور اسی طرح تربوز ہے خربوز ہے یہ مختلف قسم کے اللہ رب العزت نے یہ میوے پیدا کیے ہیں آگے اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے آسمان سے جو پانی اتارا ہے یہ پانی آ کر کے زمین پر لگ گیا ہے آگے اللہ فرماتے ہیں یہ مختلف قسم کے باغات اللہ اگانے والا کون ہے اللہ اور اس کو آسمان کی طرف سے ایک قسم کا پانی دیا جاتا ہے یسقا بماء واحد سیراب کیا جاتا ہے ایک قسم کے پانی سے ایک قسم کے پانی سے ونفضل بعضها على بعض في الاكل ونفضل بعضها على بعض في الاكل تیرواں سپارہ سورت میں تیرواں سورت الرعد آیت نمبر چار اللہ فرماتے ہیں ایک قسم کے پانی سے ان باغوں کو ان زمینوں کو سیراب کیا جاتا ہے اور ان کے میوے ایک دوسرے سے الگ ایک دوسرے سے الگ سے پانی زمین بھی ایک ہے پانی بھی ایک ہے اور انار اگتا ہے اور اسی طرح سیب اگتا ہے سیب پیدا ہوتے ہیں سیب کا رنگ بھی الگ ہے ذائقہ الگ ہے انار کا رنگ الگ ذائقہ الگ آم کا رنگ الگ ذائقہ الگ مالٹے کا رنگ الگ ذائقہ الگ خربوز ہے تربوز ہے بے شمار یہ میوے جاتا ہے یہ اللہ فرماتے ہیں ایک قسم کی پانی اور اس کی ذائقے بھی چینج رنگ بھی چینج ہے ذائقے بھی چینج یہ کون یہ ذائقے کون ڈالتا ہے یہ رنگ کون ڈالتا ہے یہ پکاتے کون اللہ اکبر اور رزق لکم اللہ فرماتے ہیں یہ سارے تمہارے خوراک کے لیے تمہارے یہ اللہ کے سوا کوئی بنا سکتا ہے کوئی ایک آم بنا سکتا ہے ایک آم پیدا کر سکتا ہے اللہ اکبر اللہ فرماتے ہیں لن یخلقوا ذبابا وہ ایک مکی کو پیدا نہیں کر سکتے ایک مکی کو پیدا نہیں کر سکتے ولبج تمعولا اگرچہ سارے انسان سارے جنات سارے مخلوق جمع ہو جائے ایک مکی کو پیدا کرنا چاہے اللہ فرماتے ہیں نہیں پیدا کر سکیں گے ضعف الطالب والمطلوب وان يسلبهم الذباب شيئا اگر وہ مکی سے کوئی چیز چھین لے وہ بھی اپنے قدرت سے اس کو واپس نہیں کر سکتے ضعف الطالب والمطلوب مانگنے والا طلب کرنے والا اور جس سے طلب کیا جا رہا ہے دونوں کمزور ہیں تو ساری مخلوق کمزور یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله اے لوگوں تم سارے کے سارے محتاج ہو اللہ کو تو وہ سارے انسان
انبیاء ہے، اولیاء ہے، مرشد ہے، جو بھی ہے، اتقیہ ہے، ازکیہ ہے، یہ سارے کے سارے محتاج ہے کس کو؟ اللہ. اور کس نے فرمایا؟ اللہ نے خود فرمایا کہ یہ سارے مجھ کو محتاج ہے. تو محتاج سے اپنے حاجت کو پورا کرنا، مانگنا. تو دوستو بزرگو، اللہ سب سمجھاتا فرمایا. آگے اللہ رب العزت نے فرمایا رزق لکم فلا تجعلوا للہ، پس مت بناؤ للہ اللہ کے لیے اندازہ شریک، اللہ کے ساتھ شریک کو مت ٹھہراؤ، مت ٹھہراؤ شریک کو کہ وہ بھی بابا بھی کر سکتا ہے، فلاں بزرگ بھی کر سکتا ہے، فلاں مرشد بھی کر سکتا ہے، فلاں جن کر سکتا ہے، فلاں فرشتہ کر سکتا ہے، بابا آدم کر سکتا ہے، ابراہیم خلیل اللہ کر سکتا ہے، نوح نبی اللہ کر سکتا ہے. نہیں دوستو بزرگو، عبادت کے لائق جو ہے صرف اور صرف کون ہے؟ تمام غیبی پکارنوں پکارنے کا پکاروں کو سننے والا ایک ہی اللہ، اور تمام غیبی بغیر اسباب کے مدد کرنے والا ہے تو صرف ایک ہی اللہ ہے. اللہ فرماتے ہیں فلا تجعلوا للہ، مت بناؤ اللہ کے لیے شریکوں کو. خالص اللہ وانتم تعلمون، اور تم جانتے بھی ہو، اور تم جانتے بھی ہو. تو دوستو بزرگو، اب یہ دلائل سنو. یا ایوہ الناس، اے لوگو، اعبدوا ربکم، عبادت کرو اپنے رب کی. اس لیے عبادت اس کی کرو کہ تمہارا پالنے والا ہے. کیا ہے؟ پالنے والا ہے. نمبر دو، خلقکم، تمہیں پیدا کیا. نمبر تین، تم سے پہلے تمہارے باپ دادے، تمہارے پرلے دادے، یہ سب کو پیدا کیا ہے. اور نمبر چار، الذی جعلکم الارض فراشا، اللہ نے تمہاری زمین کو بچھونا بنایا. والسماء بناء، آسمان کو چھت بنایا. وانزل من السماء ماء، اور آسمان سے پانی کو نازل کیا ہے. فاخرج به من الثمرات رزقا لكم، اور اس پانی کے ذریعے مختلف قسم کے رزق تمہارے لیے، گندم ہے، دیکھو جو ہے، چاول ہے، دال ہے، اور اس طرح جو کھانے کی چیزیں ہیں، یہ کس سارے کے سارے رزقا لكم، تمہارے خوراک کے لیے. تو فلا تجعلوا، تم کیا کرو؟ فلا تجعلوا، تو ایک یہ کام مت کرو، اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک مت کرو. اللہ فرماتا ہے یہ سارے کام میں نے تمہارے لیے کیا ہے، تو اے او میرے بندو، تم میرے ساتھ کسی اور کو شریک مت بناؤ. وانتم تعلمون، اور تم جانتے بھی ہو کہ میرا کوئی شریک نہیں ہے اللہ کے، کیونکہ اپن وجود کا دیکھا، تمہارے وجود کا اللہ کے سوا کسی اور نے بنا ہے؟ نہیں بنا ہے. تو دوستو بزرگوں، مختلف اس پر بہت زیادہ تشریح ہے، میں نے ابھی بہت شارٹ کٹ کر دیا ہے. تو دوستو بزرگوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آخری حدیث وہ بھی مختصر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے بنی آدم مجھے تکلیف دیتا ہے، بنی آدم انسان مجھے تکلیف دیتا ہے، مجھے جھٹلا رہا ہے. اے بنی آدم مجھے جھٹلا رہا ہے، اور یہ جھٹلانا ان کے لیے زیب نہیں دیتا کہ مجھے جھٹلاتا ہے. اور بنی آدم انسان جو ہے مجھے گالی دیتا ہے، اور یہ گالی دینا ان میرے کو گالی دینا ان کے لیے مناسب نہیں ہے. میرا جھٹلانا ان کا، میرا جھٹلانا یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ کوئی قیامت نہیں آئے گی. اللہ فرماتے ہیں قیامت آئے گی ضرور، قیامت ضرور آئے گی. تو جو قیامت کے قائم ہونے سے انکار کرے گا وہ اللہ کو جھٹلا رہا ہے. اللہ فرماتے ہیں مجھے جھٹلاتا ہے. اور دوسرا جو اللہ کے ساتھ کسی کوئی شریک کہہ رہتا ہے، اللہ فرماتے ہیں یہ مجھے گالیاں دیتا ہے، یہ مجھے گالیاں. تو مشرک یہ اللہ کا گستاخ ہے، یہ اللہ کو گالیاں دیتا ہے. تو اللہ رب العزت جو کچھ کہا اور آپ حضران سنا، اللہ اپنے دربار میں قبول اور منظور فرمائے، یہی عمل ذریعہ نجات بنائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.